पाक फौज ने चमन के इलाके स्पिन बोल्दक में अफगान तालिबान और फितनल खवारिज के हमलों को नाकाम बना दिया। 15 से 20 अफगान तालिबान मारे गए। ISPR का कहना है सुबह सवेरे 4 मकामात पर हमला किया गया। फितनल खवारिज ने पाक अफगान बाप दोस्ती को भी अपनी तरफ से उड़ा दिया। पाक फौज की मौसर जवाबी कार्रवाई से अफगान तालिबान पसपा होने पर मजबूर। स्पिन बोल्दक में मजीद अफगान तालिबान और फितना खवारिज के इकट्ठे होने की इत्तलात। गुज़िश्ता शब कुरम सेक्टर पर भी हमले की कोशिश नाकाम बनाई गई। फितनल खवारिज के 25 से 30 जंगजू मारे गए। अफगान तालिबान की 8 पोस्टें और 6 टैंक अमले समेत तबाह। पाक फौज हर जाहिरियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार है। सदर आसिफ अली जरदारी की अफगान सरजमीन से हमलों की शदीद मजम्मत। कहा अफगान इलाके से हमले पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की खुली खिलाफ वर्जी है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा मुल्क की सालमियत का हर सूरत दिफा किया जाएगा। अफगान तालिबान और फितना खवारिज के इश्तियाल अंगेजी पर वजीर आजम शहबाज शरीफ का इजहार तशवीश। अफगान तालिबान का हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा अफगान सरजमीन का पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होना इंतहाई काबिल मुजम्मत है। पाक फौज ने अफगान तालिबान को बिला इश्तियाल जारियत का भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान चौकी और हथियार कब्जे में लेने का दावा महज प्रोपेगेंडा है। अफगान तालिबान की जानिब से सोशल मीडिया पर पाक फौज के हथियार कब्जे में लेने की वीडियो मनगढ़ंत है। ऐसी खबरों में कोई सदाकत नहीं। सिक्योरिटी जराये का कहना है पाक फौज अफगान तालिबान और फितनल खवारिज की किसी भी जाहिरियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। जाहिरियत का जवाब शदीद और तवक्को से बढ़कर होगा। उन पोस्टों में से एक है जिस पे 11-12 की रात अफगान तालिबान जो हिंदुस्तान की जो स्पॉन्सर्ड फितना ख्वारिज है उन्होंने फिजिकल रेड की नाकाम कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफवाज उसने इंतहाई मुस्तैद अंदाज में दुश्मन को फायर का जवाब दिया। दुश्मन की 21 पोजीशंस पे जाके होल्ड किया और उस पे पाकिस्तान का झंडा लगाया। अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश कैसे नाकाम बनाई गई? तालिबान और फितना खवारिज का हमला, पाक फौज का करारा जवाब। ARY न्यूज की टीम पहले मार्के की जगह पहुंच गई। ब्रिगेडियर आसिफ ने बताया दुश्मन ने हफ्ते और इतवार की शब हमला किया। हमारे जवान अलर्ट थे, मुंह तोड़ जवाब दिया। 21 अफगान चौकियों पर कब्जा करके वहां पाकिस्तानी परचम लहराया। पाकिस्तान पर हमलों में इस्तेमाल लॉन्चिंग पैड तबाह कर दिए। हमारी मुल्क में दहशतगर्दी न करे, बसूरी देगर हम तमाम कबाइल अपने फौज के शाना बशाना करें इंशाअल्लाह। जो भी मुल्क हमारे इस पाक धरती पे हमला करेगा, जो इस धरती को नापाक नज़र से देखेगा, तो हम इंशाअल्लाह अपनी धरती की हिफाजत के लिए हर हद तक जाएंगे। काबिज अफगान अबूरी हुकूमत हमारी सरजमीन पर दहशत गर्दी से बाज रहे। कबायली अवाम का दो टोक पैगाम। कहा हमले में भारत मुलव्विस है। तमाम कबाइल पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। पाक धरती की हिफाजत के लिए हर हद तक जाएंगे। पाकिस्तान का भारतीय अस्करी क़यादत के गैर जिम्मेदाराना बयानात पर शदीद तशवीश का इजहार। ISPR का कहना है बिहार और मगरबी बंगाल के इंतखाबात के मौके पर बेबुनियाद और इश्तियाल अंगेज प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। जौहरी रियासत भारत की अस्करी क़यादत की सियासी और गैर जिम्मेदाराना बयानात अफसोसनाक हैं, जो जनूबी एशिया के अमन इस्तेहकाम के लिए संगीन नताइज का बायस बन सकते हैं। हिंदुस्तानी क़यादत बॉलीवुड तर्ज के स्क्रिप्ट बनाकर मनपसंद तारीख लिखने की कोशिश कर रही है। भारत को मार्का हक में फैसला कुन शिकस्त हुई। भारत का झूठ बुरी तरह बेनकाब हो चुका। भारत अपनी खिफत मिटाने के लिए पड़ोसियों को नुकसान पहुंचाने की मुहिम जोई कर रहा है। भारतीय अफवाज और सियासी आकाओं को किसी गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए। हर जारियत का फौरी और पूरी कुव्वत से जवाब दिया जाएगा, जिसे आइंदा नस्लें याद रखेंगी।
پاکستان نے پہلے ٹیسٹ میں ورلڈ چیمپئن جنوبی افریقہ کو 93 رن سے ہرا دیا۔ پاکستان کے 277 رنز کے تعاقب میں مہمان ٹیم 183 رنز پر ڈھیر۔ جنوبی افریقی بلے باز پاکستانی اسپنرز کے آگے بے بس نظر آئے۔ نعمان علی نے میچ میں 10 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ شاہین شاہ افریدی نے 4، ساجد نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ نعمان علی 10 وکٹیں لینے پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔ کہتے ہیں ایک فارمیٹ کھیلتا ہوں اس لیے پورا سال محنت کرتا ہوں۔ جنوبی افریقی ٹیم ورلڈ چیمپئن ہے، ان کے خلاف پہلا میچ جیتنا ہمارے لیے اچھا ہے۔ مہمان ٹیم نے میچ میں ٹف ٹائم دیا۔ پاکستان ٹیم کے کپتان شان مسعود کہتے ہیں اسپنرز کو کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے میچ جیتنے میں اہم کردار ادا کیا۔ پوری توجہ اگلے میچ پر ہے، امید ہے سیریز جیتیں گے۔ جنوبی افریقہ کے کپتان ایڈم مارکرم کہتے ہیں کچھ چیزیں سیکھ کر بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اگلے میچ کی کنڈیشنز کا ابھی اندازہ نہیں۔ میچ جیتنے پر چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی ٹیم کو مبارکباد۔ پاکستان اور IMF کے درمیان $1 ارب فنڈ کے لیے سٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا۔ موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے $20 کروڑ کی منظوری۔ معاہدہ طے پانے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا اطمینان کا اظہار۔ کہا سٹاف لیول معاہدہ ملک کے میکرو اکنامک اشاریوں میں بہتری کا عکاس ہے۔ ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے، ترقی اور خوشحالی کے لیے تمام ممکن اقدامات جاری رکھیں گے۔ 37 ماہ کے قرض پروگرام کے دوسرے جائزے کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا، جس میں کہا گیا ہے پاکستان کا مالیاتی خسارہ 14 سال کی بہترین سطح پر ہے۔ پاکستان سماجی شعبے کے اہداف حاصل کرنے میں بھی کامیاب رہا۔ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ جوڈیشل کمیشن کو فل کورٹ بنانے کی ہدایت دے سکتا ہے۔ جوڈیشل کمیشن کو ایسا آرڈر نہ دینے کی کوئی پابندی نہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت کے دوران جسٹس عائشہ ملک کے ریمارکس، جسٹس امین الدین نے سوال اٹھایا، جوڈیشل کمیشن ایک جج کو آئینی بینچ کے لیے نامزد نہ کرے تو کیا ہم اسے شامل کرنے کا آرڈر دے سکتے ہیں؟ جسٹس عائشہ ملک نے کہا جوڈیشل کمیشن پر یہ پابندی نہیں کہ اس نے کس جج کو نامزد کرنا ہے کس کو نہیں۔ کیا جوڈیشل کمیشن سپریم کورٹ سے اوپر ہے؟ جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس دیے، سپریم کورٹ کا اپنا اختیار ہے، جوڈیشل کمیشن کی اپنی اتھارٹی ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے عابد زبیری سے مکالمے میں کہا آپ فل کورٹ نہیں مانگ رہے، کہہ رہے ہیں 16 ججز چاہیے۔ عابد زبیری نے موقف اپنایا، میری دلیل یہ ہے کہ سپریم کورٹ جوڈیشل آرڈر کرے، سپریم کورٹ کے اختیارات کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ عابد زبیری کے دلائل مکمل، سماعت 20 اکتوبر تک ملتوی۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم سمیت 10 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی۔ تھانہ صادق آباد کے کیس میں سماعت 17 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت پر استغاثہ کے 5 گواہان کو شہادت کے لیے طلب کر لیا۔ فارمر سی ایم کو بلایا تھا اپنے استعفے کی ویریفیکیشن کے لیے، اس میں کچھ چیزیں تھیں جس میں ڈاؤٹ تھا۔ جب انہوں نے فلور آف دی ہاؤس کھڑے ہو کے اپنا استعفیٰ دیا، اور نارمل یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی پارلیمنٹیرین یا کوئی کھڑے ہو کے فلور آف دی ہاؤس ریزائن کرتا ہے اور اس کو اسپیکر ایکسیپٹ کرتا ہے تو اس کو سمجھا جاتا ہے کہ آپ کا ریزائن ایکسیپٹ ہو چکا ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا آج شام 4 بجے نومنتخب وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے حلف لیں گے۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں علی امین گنڈاپور نے اسمبلی فلور پر کہہ دیا کہ مستعفی ہو گیا ہوں تو اسے قبول کیا۔ علی امین کا دوسرا استعفیٰ پہلے پہنچ گیا تھا، پہلا استعفیٰ تاخیر سے ملا، اس میں شکوک و شبہات تھے۔ پشاور ہائی کورٹ نے گورنر کے پی کو آج نومنتخب وزیر اعلیٰ سے حلف لینے کی ہدایت کی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کی شہید لیفٹیننٹ کرنل جنید کے گھر آمد، سوگوار خاندان سے تعزیت اور شہید کے بلند درجات کے لیے دعا کی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا شہداء نے جانیں دے کر قربان کر کے دہشت گردوں کے عزائم خاک میں ملائے۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا قوم اپنے ہیروز کی قربانیوں کو کبھی نہیں بھولے گی۔ شہید لیفٹیننٹ کرنل کی ماں کا کہنا تھا بیٹے کو شہادت جیسی بڑی سعادت نصیب ہوئی، وطن کی حفاظت کے لیے دونوں پوتے بھی پاک فوج میں شامل ہوں گے۔ لیفٹیننٹ کرنل جنید اور اکزئی میں بھارتی اسپانسر دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے۔
TLP کے پرتشدد احتجاج کے منتظمین کی نشاندہی، فہرستیں تیار، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مکمل ڈیٹا فراہم کر دیا گیا۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے جیو فینسنگ سے ملک گیر نیٹ ورک اور کمانڈ پوائنٹس کی نشاندہی کی گئی۔ کال ڈیٹا ریکارڈ سے ماسٹر مائنڈز اور مرکزی کردار سامنے آ گئے۔ فائنینسرز اور سہولت کاروں کی فہرستیں بھی تیار کر لی گئیں۔ املاک جلانے والوں کی ویڈیوز کی مدد سے چہرے شناخت کر لیے گئے۔ مشتبہ فنڈنگ کی بھی چھان بین جاری، بینکاری ریکارڈ محفوظ کر لیا گیا۔ امن خراب کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی بنا لی گئی ہے۔ لاہور مرید کے سمیت مختلف شہروں سے 253 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ کراچی میں ناردرن بائی پاس پر افغان بستی میں شدید ہنگامہ آرائی، مشتعل افراد کا پولیس اور مشینری پر پتھراؤ، پولیس نے کئی مظاہرین کو حراست میں لے لیا، مشتعل افراد نے گھروں کو مسمار کرنے سے روک دیا۔ پولیس کا کہنا ہے ہنگامہ آرائی کرنے والے افراد افغان بستی کے رہائشی نہیں، بیشتر افراد خالی گھروں پر قبضے کے لیے پہنچے تھے۔ افغان طالبان کے وزیر خارجہ کا بھارت میں استقبالیہ، نغمہ نگار جاوید اختر کا اظہار برہمی، مودی سرکار پر سوالات اٹھا دیے، کہا سفید فاموں کے خلاف اقدامات پر جنوبی افریقہ کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں، لیکن خواتین کو حقوق نہ دینے والے افغانستان کا نہیں، اور وہ بھی صرف اس لیے کہ افغانستان پاکستان کا مخالف ہے۔ اپنے ملک کے اس رویے پر شرمندگی محسوس کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف بیانات دینے والے ان کو ہی عزت دے رہے ہیں جنہوں نے دنیا میں دہشت گردی کو فروغ دیا۔ These findings mirror the persistent pattern of abuse in Indian-occupied Jammu and Kashmir, where political activists, human rights defenders, journalists, and ordinary citizens, including women and children, face arbitrary detention, sexual torture, custodial torture, and collective punishments. بھارت میں انسانی حقوق کی بدترین صورتحال، اقوام متحدہ کی رپورٹ میں اعتراف۔ پاکستانی کونسلر سائمہ سلیم نے جنرل اسمبلی میں کمیٹی اجلاس سے خطاب میں کہا اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے کی رپورٹ نے حقائق بیان کر دیے، مقبوضہ کشمیر میں بھارت انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں میں ملوث ہے، سیاسی کارکنان، انسانی حقوق کے رہنما، صحافی اور عام شہری تشدد کا نشانہ بن رہے ہیں۔ UN رپورٹ میں بیان تشویشناک صورتحال پر بھارت کا احتساب کیا جائے۔ اسرائیل جارحیت سے باز نہ آیا، شمالی غزہ میں ٹینک سے گولہ باری، متعدد فلسطینی زخمی ہو گئے۔ اسرائیل نے جنگ بندی کے بعد بھی 9 فلسطینیوں کو شہید کیا۔ اسرائیلی فوج نے نہتے فلسطینیوں پر گولیاں چلاتے ہوئے کہا یو سیز فائر آئی فائر۔ معاہدے کے باوجود اسرائیل نے اب تک رفح کراسنگ بھی نہیں کھولی۔ مختلف راستوں سے 600 کے بجائے صرف 300 ٹرکوں کو داخلے کی اجازت دی۔ غزہ کے ڈاکٹرز کا کہنا ہے اسرائیل سرجن کو غزہ میں داخل ہونے نہیں دے رہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملبے سے مزید 44 فلسطینیوں کی لاشیں ملی، جبکہ 29 زخمیوں کو اسپتال لایا گیا ہے۔ Because you always, everyone says, oh, well, they won't disarm. They will disarm. And I spoke to Hamas, and I said, you're going to disarm, right? Yes, sir, we're going to disarm. That's what they told me. They will disarm or we will disarm them. Got it? امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ جنگ بندی منصوبے کے دوسرے مرحلے کا اعلان کر دیا، کہا اسرائیل کے تمام 20 یرغمالی واپس آ گئے لیکن ابھی کام مکمل نہیں ہوا۔ وعدے کے مطابق ہلاک یرغمالیوں کی لاشیں واپس نہیں آئیں، حماس کو غیر مسلح ہونا ہوگا، نہ ہوئی تو ہم کر دیں گے اور ممکنہ طور پر یہ عمل پرتشدد ہوگا۔ جنوبی افریقہ کے صدر کا کہنا ہے ٹرمپ کے غزہ امن معاہدے سے اسرائیل کے خلاف نسل کشی کیس ختم نہیں ہوگا۔ بین الاقوامی عدالت انصاف میں اسرائیل کے خلاف نسل کشی کا مقدمہ جاری ہے اور اب وہ مرحلہ آ رہا ہے جب اسرائیل کو عدالت میں ہمارے دلائل کا جواب دینا ہوگا۔ سیالکوٹ میں نئی انڈسٹریل اسٹیٹ کے قیام کی منظوری، ایئرپورٹ کے قریب 400 ایکڑ رقبے پر انڈسٹریل اسٹیٹ قائم کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں سابقہ دور حکومت میں ناک کے نیچے فراڈ ہوتا رہا، کسی نے پرواہ نہیں کی۔
सरकारी अराजी की एक एक इंच की हिफाजत हमारा फर्ज है। इस्लामाबाद में डायरेक्टर लैंड एहसान इलाही कत्ल केस में गिरफ्तार 2 मुल्जिमान साथियों की फायरिंग से हलाक। पुलिस का कहना है मुल्जिमान को निशानदेही के लिए ले जा रहे थे। थाना नून की हुदूद में उनके साथियों ने हमला किया। दोनों गिरफ्तार मुल्जिमान ने एहसान इलाही को कत्ल और कैसर अशफाक को जख्मी करने का एतराफ किया था। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुरानी 74 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। आगा सिराज दुरानी कई रोज से कराची के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। नमाज जनाजा आज बाद नमाज इशा गड़ी यासीन में अदा की जाएगी। सदर और वजीर आजम का इजहार अफसोस, मरहूम की सियासी और अवामी खिदमत को खिराज तहसीन पेश किया। बिलावल भुट्टो जरदारी, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, वजीर आला मुराद अली शाह और सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने भी आगा सिराज दुरानी की सियासी, पार्लिमानी और अवामी खिदमत को खिराज अकीदत पेश किया। इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने का आखिरी दिन, तारीख में मजीद तोसी नहीं की जाएगी। FBI हुकाम का कहना है गोशवारे जमा ना करवाने वालों के गिर्द घेरा तंग किया जाएगा। सोशल मीडिया पर दौलत की नुमाइश करने वाले नॉन फाइलर्स के खिलाफ कल से कार्रवाइयां शुरू होंगी। सोने की कीमत में मजीद इजाफा, फी तोला सोना 5,800 रुपये बढ़कर 4,40,900 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 4,972 रुपये इजाफे से 3,78,000 रुपये हो गई। बैनुल-अक़वामी मार्केट में फी आउंस सोना $58 इजाफे से $4,198 का हो गया। इंसदाद पोलियो मुहिम का तीसरा रोज 19 अक्टूबर तक जारी रहने वाली मुहिम के दौरान 4.5 करोड़ बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। NCOC के मुताबिक बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़अत बढ़ाने के लिए विटामिन A की इजाफी खुराक भी दी जा रही है। बांग्लादेश और नेपाल के बाद जेनजी ने मेडगास्कर में हुकूमत का तख्ता उलट दिया। मुआखज़े की तहरीक कामयाब होने पर सदर राजोलिना फरार, फौज ने हुकूमत का कंट्रोल संभाल लिया। फौज के तर्जुमान ने टेलीविजन पर पार्लियामेंट तहलील करने का ऐलान किया। कहा फौज 2 साल में इस्लाहात और नए इंतखाबात का लाइहा अमल तय करेगी। पाकिस्तानी टीम से हाथ ना मिलाने पर भारत का दुनिया में मजाक बन गया। ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर्स की जानिब से शदीद ट्रोलिंग। एंकर ने सवाल किया, भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया आ रही है, वो हाथ मिलाने के शौकीन नहीं, उन्हें कैसे जवाब दिया जाए। मैक्सवेल और कूपर ने पंच की तजवीज़ दे दी। खातून खिलाड़ियों ने नाक चढ़ाने का कहा। एक ने मसल्स की बात की। मिचेल मार्श ने ट्रेविस हेड की मशहूर आइस सेलिंग कहा शूट आउट होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया और भारत के दरमियान सीरीज का आगाज इतवार को होगा। ICC वुमेन्स वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और इंग्लैंड की टीमें कोलंबो में मद्दे मुकाबिल। पाकिस्तान की टॉस जीतकर पहले फील्डिंग। वुमेन्स टीम के पास वर्ल्ड कप में बरकरार रहने का आखिरी मौका। कौमी टीम इवेंट में अब तक कोई मैच नहीं जीत सकी। और सुल्तान ऑफ जौहर हॉकी कप में पाकिस्तान को एक और शिकस्त। न्यूजीलैंड ने 2 के मुकाबले में 3 गोल से हरा दिया। पाकिस्तान की जानिब से सुफियान खान ने 2 गोल किए। पाकिस्तान अब तक 4 में से सिर्फ 1 मैच जीत सका है।